बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो इत्तेहादी हुकूमत है, जिसको इमरान खान साहब इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं, उनके इस वक्त जो स्टैब्लिशमेंट बकौल इमरान खान न्यूट्रल्स के दरमियान मामलात कुछ ठन गए हैं और कुछ हालात कशीदगी की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसमें 3-4 बड़े अहम वाक़यात पिछले एक दिन के अंदर हुए हैं, बिलखसूस पिछले 12 घंटों के अंदर, जो इस चीज़ की निशानदेही कर रहे हैं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो बहुत कुछ अच्छा नज़र आ रहा है बज़ाहिर, शायद उतना अच्छा नहीं है। इसमें दो बड़ी अहम ख़बरें आपसे शेयर कर रहा हूँ और फिर मैं इन तमाम चीज़ों का एक दूसरे के साथ जो लिंक है वो बयान करूँगा, जिससे ये नज़र आएगा कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और इन हालात को इस्टेब्लिशमेंट किस तरफ देखना चाहती है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन हालात को किस रुख की तरफ लेके जाना चाहती है। वहाँ पे एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, जिसकी वजह से पिछले 12 घंटों के अंदर दो बड़ी अहम डेवलपमेंट जो हैं कि उनको पब्लिकली अनाउंस किया गया है या सामने लाया गया है। उसके पीछे कुछ अवामिल सियासी हैं, जिसकी वजह से वो दो अहम अनाउंसमेंट्स हुई हैं। और इनमें एक बड़ी अहम अनाउंसमेंट अरशद शरीफ शहीद के केस के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें ये कहा कि अरशद शरीफ का कीनिया में जो तहकीकाती कमेटी भेजी गई, उसने जो इब्तदाई तौर के ऊपर जो तहकीकात की हैं, वहाँ पे अभी ऐसे अवामिल नज़र आए हैं कि वो जो पहले ये कहा जाता था कि मिसटेकन आइडेंटिटी का ये केस है कि कीनियन पुलिस ने गलत शनाख्त की बुनियाद पर फायरिंग की और जिसके नतीजे में अरशद शरीफ शहीद हुए। इसी बयानियों को पहले हुकूमत ने भी अपनाया था और फिर जो हमारी अस्करी लीडरशिप की DGISPR की और DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें भी इसी बयानिए को दोहराया गया था और कुछ क्वेश्चन उठाए गए थे। तो अब राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा कि जो इस वक्त तक की FIA की जो तहकीकाती टीम गई थी, उसमें IB का और FIA का अफसर था, उनके ख्याल के मुताबिक ये मिसटेकन आइडेंटिटी का नहीं बल्कि ये टारगेटेड किलिंग का वाक़या है कि ये बाकायदा प्लानिंग के साथ उनको हदफ बनाया गया और उनको कत्ल किया गया वहाँ पर। और इसलिए अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी तस्दीक या जो अवामिल के दुबई से जो वहाँ पर गए, तो उनकी सिलसिले में भी अब इस कमेटी को कहा जा रहा है कि वो दुबई भी जाएं। तो एक ये जो अनाउंसमेंट है, जिसको पहले हुकूमती सतह के ऊपर मिसटेकन आइडेंटिटी करार दिया जा रहा था, अब उसको टारगेट किलिंग का नाम दिया गया। और इसी रोज़ जो है कि वो वफाकी हुकूमत प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को 2 खतूत लिखे जाते हैं। एक अरशद शरीफ के केस के हवाले से कि अदालती तहकीकाती कमीशन कायम किया जाए और उसके अंदर 5 सवालात दिए हैं, और एक इमरान खान के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ वज़ीराबाद में, उसके हवाले से भी तहकीकाती कमीशन के क़याम का मुतालबा किया गया है। और ये उन दोनों मामलात के अंदर 5-5 क्वेश्चंस जो है वो रेज़ किए गए हैं। ये 5 क्वेश्चंस अगरचे इनके अंदर अभी इबहाम है, इन सवालात को देखकर ये लगता है कि हुकूमत सिंसेरिटी के साथ असल जो हकीकी मुजरिम या कातिल हैं उन तक पहुंचने की बजाय अपने जो सियासी उनके हरीफ है, मुखालिफ हैं, उनको टारगेट करना चाह रहे हैं और उन सवालों की से कमीशन को उस तरफ धकेलने की कोशिश की जा रही है। और इसी वजह से अरशद शरीफ की फैमिली ने भी और ARY के प्रोग्राम्स के अंदर भी इन सवालात के ऊपर सवालात उठाए गए। और फिर असद उमर ने भी PTI की जानिब से कहा कि ये तो हुकूमत के सवालात हैं कि जो कमीशन से किए गए हैं, जो हमारे सवालात हैं हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कहेंगे कि वो भी इनकॉर्पोरेट करें और ये जो कमीशन हो, इसकी जो तहकीकात हो, वो ज़्यादा ब्रॉड बेस्ड होनी चाहिए। तो ये जो 2 चीज़ें हुई कि एक अरशद शरीफ की जो मिसटेकन आइडेंटिटी का बयानिया था उसको रद्द करके अब ये कहा गया कि उनको हदफ किया गया, और दूसरा फिर अदालती कमीशन के हवाले से खतूत लिखे गए। तो उसी रोज़ सेनेटर परवेज़ रशीद, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सीनियर और बड़े पुराने बुज़ुर्ग रहनुमा हैं, वज़ीर इत्तलात भी रह चुके हैं,
ان کی بھی اسی نوعیت کی ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر نکالی جاتی ہے، جس قسم کی آدم سواتی کی نکالی گئی تھی۔ انتہائی قابل مذمت عمل ہے اور یہ عمل رکنا چاہیے۔ اس سلسلے میں تمام سیاسی جماعتوں کو بڑا سالڈ اور ایک متحدہ لائحہ عمل طے کرنا ہوگا، ورنہ یہ ایک ایک کو برہنہ کر کے، ریاست کو تو برہنہ کر ہی رہے ہیں، لیکن یہ بلیک میلنگ کا سلسلہ جو ہے کہ یہ رکنا چاہیے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اس کے اوپر بڑی سالڈ آواز اٹھائی تھی، لیکن بدقسمتی سے پاکستان پیپلز پارٹی ایسی پارٹی نے ان سے ناراضگی کا اظہار کیا اور ان سے استعفیٰ مانگا، اور انہوں نے کہا جی کو چیئرمین سینٹ کو کل اپنا استعفیٰ پیش کر دیں گے، وچ از ویری انفارچونیٹ کہ ایسی سالڈ اور اصول کے اوپر آواز اٹھنے والی، اس میں ہمیں بلا تفریق جو ہے وہ ایسی غلیظ سوچ، ذہنی مریضانہ سوچ کے خلاف سب کو کھڑا ہونا پڑے گا کہ جو اس قسم کی ویڈیوز بناتے ہیں اور پھر ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ یہ شرعی اصولوں کے، یہ قوانین پاکستان، آئین پاکستان کے منافی، اور اس کے سب کو یکجا ہونا چاہیے۔ بدقسمتی سے ہماری سب سے لبرل پارٹی جو ہے، جو اپنے آپ کو کلیم کرتی ہے ڈیموکریٹک اور لبرل پارٹی، اس میں یہ ہے کہ مصطفیٰ نواز کو آواز اٹھانے پر، آدم سوادی کے معاملے پر جو ہے کہ وہ ناراضگی کا اظہار کیا گیا اور کہا گیا کہ سینئر لیڈرشپ آپ سے استعفیٰ چاہتی ہے تو وہ استعفیٰ دینے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ جو دو معاملات ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد پرویز رشید کی ویڈیو آنا، تو یہ کہا جا رہا ہے جی کہ یہ وارننگ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے کہ آپ جس طرف لے کے جا رہے ہیں تحقیقات کو یا معاملات کو، وہ ٹھیک نہیں ہے، ان کو اس طرف لے کے جائیں جس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اب اس کمیشن میں لکھے گئے خطوط اور ارشد شریف کی تحقیقات سے متعلق اس اسٹیٹمنٹ کو بھی دو دھاری تلوار کہا جا رہا ہے کہ اس میں جو یہ بیان دیا گیا، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ بیان اور تحقیقات کے لیے کمیشن کے لیے جو خط لکھا گیا، اس کے پیچھے اس وقت پی ایم ایل این کی یہ سوچ ہے کہ ان کو پنجاب کے اندر سپورٹ نہیں کیا جا رہا حکومت کے خاتمے اور نون لیگ کی حکومت کے قیام کے لیے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لانگ مارچ اور اس وقت جو پولیٹیکل کیوس بنا ہوا ہے، سب سے بڑا سرد درد جو اس وقت ہے وفاقی حکومت کے لیے، وہ یہ لانگ مارچ اور عمران خان کا پروٹیسٹ ہے۔ اور کیونکہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اور یہاں پہ اس وقت وہ ساری پولیٹیکل ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں اور ان کی حکومت نہ ہونے کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پا رہے، اور مسلسل وہ دباؤ ڈال رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کہ وہ ان کو سپورٹ کریں، پنجاب کے اندر حکومت کو گرائیں، بندے خریدیں، جو بھی کریں، ان کی حکومت آنی چاہیے۔ یہی میاں نواز شریف صاحب کی آخری فرمائش ہے، سیکنڈ لاسٹ ہے کہ حکومت آئے گی تو پھر میاں صاحب بھی واپس آ جائیں گے۔ وہ پوری نہیں ہو پا رہی، جس کی بنا کے اوپر حکومت نے عدالتی کمیشن کو خطوط بھی لکھے ہیں اور ارشد شریف کے معاملے کے اندر بھی اس بیانیے سے وڈرا کر کے کہ مسٹیکن آئیڈینٹی کا کیس ہے، اس کو ٹارگیٹڈ قتل کا معاملہ بنایا گیا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جواباً ویڈیو آنا ادھر سے وارننگ ہے ان کے لیے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ گیو اینڈ ٹیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ ہمیں پنجاب میں اگر آپ حکومت دلوا دیں تو یہ جو ٹارگٹ کلنگ کا معاملہ ہے، اس کو ہم اپنے حکومتی اداروں کی طرف یا جن کی طرف انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں ان کی طرف لے جانے کی بجائے اس کو ہم جو ہے کہ وہاں پہ جو اس کے میزبان تھے ان کی طرف، اور میزبانوں سے پھر جو ہے کہ اے آر وائی کے سی او کی طرف، اور اے آر وائی کے سی او سے اس کو پھر ملاتے ہوئے وہی شہباز گل کا بیانیہ اور شہباز گل سے پھر وہ عمران خان تک لانے کے لیے اس کو اس طرف کڑیاں ملائی جا سکتی ہیں۔ اور پھر جو سوالات دیے گئے عدالتی کمیشن کو وہ بھی اسی نوعیت کے ہیں کہ جو زیادہ پولیٹیکل نوعیت کے ہیں، ریدر دین کہ ایک ٹیکنیکل انویسٹیگیشن کے اوپر جو فوکس ہونا چاہیے وہ نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ دو دھاری اس وقت جو ہے کہ نون لیگ بھی گیم کھیل رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی آگے سے جواب دے رہی ہے۔ جو اطلاعات ہیں ملٹری لیڈرشپ کے حوالے سے کہ کور کمانڈر کانفرنس جو ہے کہ وہ بھی بدھ کے روز جو ہے وہ راولپنڈی میں ہونے جا رہی ہے، اس کے اندر بھی بڑی اہم ڈسکشنز ہونی ہے، اہم ڈیسیژنز ہونے ہیں۔ اس کے بعد پھر نئے آرمی چیف کی تقرری ہونی ہے۔ ڈیفینس منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ودن اے ویک جو ہے وہ آرمی چیف کی تقرری کا پروسیس شروع کیا جائے گا، ابھی شروع نہیں ہوا۔ تو اس لیے بڑے ہیپننگز جو ہے کہ اگلے 2-3 دنوں کے اندر بہت زیادہ ہیپننگز ہیں۔ تو لیٹس سی، فی الحال تو اس وقت بظاہر لگ رہا ہے کہ کافی پنجہ آزمائی کی جا رہی ہے نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بھی کہ کس طرح سے اقتدار کو بچایا جائے، کس طرح سے اقتدار کو طول دیا جائے، کس طرح سے طاقت کے مراکز کو اپنے کنٹرول میں رکھا جائے، اور دیکھتے ہیں کہ کس کے اعصاب کس کے اوپر حاوی ہوتے ہیں۔ اگلے 2 دن کے اندر جو بھی اپڈیٹ ہوتی رہیں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔